إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وقال جل شأنه في مقام آخر وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون معزز حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کا جو عظیم تحفہ ہمیں نصیب کیا اور ایمان کی جو بڑی ہی بیش قیمت دولت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی اس پر اللہ تعالیٰ کا بندے کو بے پناہ شکر گزار ہونا چاہیے جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبہ ایمان کے کئی درجات ہیں اور ان درجات میں ایک درجہ اللہ تعالی نے یقین کا رکھا ہے
کہ بندے کو اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین ہو، اللہ کے فیصلوں پر کامل یقین ہو، اللہ کی بنائی ہوئی تقدیر پر مکمل یقین ہو رکھتا ہو، آخرت پر اسے یقین ہو اور ایک یقین کی زندگی وہ گزارتا ہو، تو یاد رکھیں اللہ کی بڑی عظیم دولت ہے جو کسی انسان کو نصیب ہو پاتی ہے۔ قرآن مجید میں یقین اور یقین سے متعلق مختلف آیتوں میں اللہ تعالیٰ کے مختلف فرامین ہیں۔ کہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ، کہ اس سرزمین میں اللہ تعالیٰ نے یقین رکھنے والوں کے لیے بہت سی نشانیاں رکھی ہیں۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ مؤمن آخرت پر مکمل یقین رکھنے والے ہیں، آخرت پر ان کو پورا بھروسہ ہے، اور اسی طریقے سے ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے اس یقین کے درجے کو بیان کرتے ہوئے کہا وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، کہ اللہ تعالیٰ نے ان اہل کتاب میں سے بہت سوں کو امامت کا درجہ دیا جو ہمارے احکام کی پیروی کیا کرتے، ہمارے احکام کے مطابق زندگی گزارا کرتے تھے، اور یہ امامت کا درجہ ملا ان کو لما صبروا، جب انہوں نے صبر سے کام لیا، وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، اور ہماری آیتوں پر ان کو یقین ہوا کرتا تھا۔ یقین وہ عمل ہے، وہ دلی کیفیت ہے، ایمان کا وہ مقام و مرتبہ ہے کہ جس بندے کو یقین حاصل ہو جائے اللہ تعالیٰ اسے بڑے بڑے مقامات، بڑے بڑے مراتب پر فائز کر دیتا ہے۔ علماء نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ بالصبر والیقین تنال الامامۃ فی الدین، کہ دین میں امامت اگر ملنی ہے تو صبر اور یقین کے ذریعے دین میں کسی کو امامت مل سکتی ہے۔ تو معزز حاضرین، انسان کے دل میں اس دین کے سچ ہونے پر یقین ہو، اللہ کے وجود پر یقین ہو، اللہ کے اکیلے تمام عبادتوں کے حقدار ہونے پر یقین ہو، آخرت پر یقین ہو، تو یاد رکھیں وہ ایمان کامل کو گویا پانے لگا ہے۔ امام بخاری نے اپنی صحیح بخاری میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول نقل کیا ہے، کہتے ہیں الیقین هو الایمان کلہ، کہ در حقیقت یقین یہ کامل ایمان ہے، در حقیقت یقین یہ مکمل ایمان کی نشانی ہے، اور اس کے مقابلے شک، یقین میں کمی، تذبذب، تردد، پس و پیش کرنا، آگے پیچھے ہونا، وہم و گمان کا شکار ہونا، اللہ کی مدد، اللہ کی تائید، اللہ کے فیصلوں پر یقین کا اظہار نہ کرنا، اطمینان کا اظہار نہ کرنا، یہ بالکل یقین کی منافی چیزیں ہیں، یقین کو توڑنے والی، یقین کو کم کرنے والی امور ہیں۔
اور ایک مسلمان کو اللہ پر، اللہ کے فیصلوں پر، اللہ کے دین پر کامل و مکمل یقین رکھنا چاہیے، تبھی جا کر کے اس کا ایمان کامل ہو سکتا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں وہو من الایمان بمنزلت الروح من الجسد، یعنی جس طریقے سے کسی بدن میں روح ایک مقام و مرتبہ رکھتی ہے، اسی طریقے سے ایمان کے معاملات میں یقین روح کا مقام رکھتا ہے۔ جس طریقے سے بدن روح کے بغیر بیکار ہے، میت ہے، مردہ ہے، اسی طریقے سے ایمان میں یقین نہ ہو تو ایمان کا کوئی مقام و مرتبہ، ایمان کی کوئی طاقت نہیں ہوا کرتی۔ وَبِهِ تَفَاضَلَ الْعَارِفُونَ وَفِيهِ تَنَافَسَ الْمُتَنَافِسُونَ وَإِلَيْهِ شَمَّرَ الْعَامِلُونَ وَخَصَّ سُبْحَانَهُ أَهْلَ الْيَقِينِ بِالْانْتِفَاعِ بِالْآيَاتِ وَالْبَرَاهِينِ۔ کہتے ہیں کہ اللہ کو پہچاننے والوں کو فضیلتیں اسی یقین سے حاصل ہوتی ہیں، اللہ کے نزدیک اللہ کی قربت جو پانے کے لیے منافست کرتے ہیں، مسابقہ کرتے ہیں، کمپٹیشن کرتے ہیں، اسی یقین کے ذریعے وہ کمپٹیشن کرتے ہیں، اور عمل کرنے والے اسی یقین کے ذریعے اپنے اعمال میں چستی لاتے ہیں۔ اور اللہ تعالی نے اس دنیا میں جو آیات و براہین نشانیاں رکھی ہیں، اللہ تعالی نے کہا کہ یقین والے ہی حقیقت میں اس سرزمین کی، اس دنیا کی ان آیتوں سے حقیقت میں فائدہ اٹھاتے ہیں۔ کہا وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ، کہ حقیقت میں یقین رکھنے والے ہی اللہ تعالیٰ کی سرزمین میں رکھی ہوئی نشانیوں کو، ان ہونے والے واقعات میں عبرتوں کو تلاش کرتے ہیں، اس میں آیتوں کو تلاش کرتے ہیں، اس سے سبق و عبرت لیتے ہیں، درس و نصیحت لیا کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یقین دراصل ایمان ایک کامل کا نام ہے۔ ایک بندے کو اللہ پر اتنا یقین ہو کہ وہ اندھا دھند اللہ تعالی پر بھروسہ کر جائے، جہاں پر وہ اللہ کے دین کا پابند ہو، شریعت کا جہاں پر پابند ہو، انسان ہونے کے ناطے اگر اونچ نیچ اس کے اندر عملی طور پر پائی جاتی کیوں نہ ہو، لیکن اسے اپنے رب پر یقین ہو، اپنے اللہ پر یقین ہو، ایسا یقین اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے، ایسے یقین کو اللہ تعالیٰ بڑا پسند کرتے ہیں، اور ایسے یقین کے ذریعے اللہ تعالیٰ وہ چیزیں عطا کرتے ہیں جو بغیر یقین کے لوگوں کو عطا نہیں کیا کرتے۔ تو معزز حاضرین، اپنے اندر یقین کی وہ کیفیت پیدا کرنے کی کوشش کریں، مصیبتوں کو اپنی آنکھوں سے، ننگی آنکھوں سے دیکھ لیں، لیکن بھروسہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو، اللہ تعالیٰ پر ہو کہ وہ ہمارے لیے کافی ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، وہی بہترین کارساز ہے۔ اس یقین کی بڑی مثالیں ہمیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ملتی ہیں، اس یقین کی بڑی مثالیں مختلف انبیاء کرام کی زندگی میں ہمیں ملتی ہیں۔ اللہ تعالی نے قوم عاد کی طرف ہود کو بھیجا، ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو دعوت دی، خیر کی طرف بلایا۔ جب ان لوگوں نے انکار کیا، ہود علیہ السلام کو برا بلا کہنے لگے، ان کو اللہ پر اتنا یقین تھا، اللہ پر اتنا ایمان تھا کہ پوری قوم کی مخالفت قبول کر لی، اپنے اللہ پر یقین کے ذریعے پوری قوم کی دشمنی مول لی۔ کہا فکیدونی جمیعا ثم لا تنظرون انی توکلت علی اللہ ربی وربکم ما من دابت الا هو آخذ بناصيتها، کہ جاؤ جا کر کے میرے خلاف جو سازش کرنا ہے کر لو، سب مل کر کے مکر کر لو، سب مل کر کے پلان کر لو، جو کرنا ہو مرضی کر لو، اور مجھے کوئی مہلت نہ دو، مجھے فوری پکڑ لو، میرے ساتھ جو معاملہ چاہے فوری کر لو،
انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، مجھے اپنے رب پر بھروسہ ہے، مجھے رب سے یقین ہے جو میرا اور تمہارا رب ہے۔ ما من دابت الا هو اخذ بناصيتها، ہر جاندار کی پیشانی اس کے ہاتھ میں ہے، ہر جاندار کی تقدیر وہی لکھنے والا ہے، ہر ایک کی پکڑ اس پر ہے۔ یہ انبیاء کا یقین تھا اپنے رب پر، اپنے اللہ پر۔ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ لیں، اپنی قوم کو لے کر کے نکلے ہیں، اچانک سمندر سامنے آ گیا، پیچھے لشکر ہے فرعون کا، سامنے سمندر پیچھے لشکر، قوم پریشان ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا؟ کلا ان معی ربی سیہدین، کہ اتنے تنگ حالات میں بھی اپنی امیدیں مت ہارو، اپنے یقین کو مت چھوڑو، اللہ پر یقین کامل رکھو۔ ان معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ راہ دکھائے گا ضرور، وہ راہ نکالے گا ضرور۔ اللہ تعالیٰ نے معجزاتی طور پر سمندر میں ایسے راستے بنا دیے کہ بڑی آسانی کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ اس سمندر کو پار کر کے نکل گئے۔ یہ وہ یقین ہے کہ بندہ جب اللہ تعالیٰ پر ٹوٹ کر یقین کرے، اندھا دھند اللہ تعالیٰ پر یقین کر بیٹھے، تو اللہ تعالیٰ بندے کی اس حالت کو دیکھ کر کے، اس کے یقین پر، اس کے یقین کو دیکھ کر کے اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمتوں برکتوں کو نازل کر دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، اس یقین کے پیدا کرنے کی ہمیں ضرورت ہے، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے رب پر یقین پیدا کریں، اپنے اللہ پر یقین پیدا کریں۔ مشکل سے مشکل حالات کیوں نہ ہو، ہم اللہ تعالیٰ پر یقین کامل رکھیں، اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، ہجرت کا واقعہ لے لیں، نبی کریم علیہ السلام اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے دونوں آگے آگے چل رہے ہیں، دشمن پیچھے سراقہ پہنچ چکے ہیں، بالکل قریب ہیں کہ اللہ کے نبی اور ابوبکر صدیق کو پکڑ لیں۔ اللہ کے نبی کی تلاوت کی آواز تک ان تک پہنچ رہی تھی، لیکن نبی کریم علیہ السلام پر یقین کی کیفیت کے پورے اطمینان سے چل رہے ہیں۔ کچھ دیر کے لیے ابوبکر پریشان ہیں، پلٹ پلٹ کر دیکھتے ہیں کہ کہیں آ کر پکڑ نہ لے۔ اللہ کے نبی کو یقین ہے کہ اس کے حکم سے نکلے ہیں، اللہ نے جگہ بتا دی ہے، وہاں پہنچنا ہے، حفاظت سے وہی پہنچائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے حفاظت کر لی۔ معزز حاضرین، یہ یقین جب ایک مسلمان کے بندے میں پیدا ہوتا ہے تو معجزاتی طور پر اللہ تعالیٰ بندے کے لیے راستے کھول دیتے ہیں۔ فرمایا نبی کریم علیہ السلام نے، ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، کہ دعا مانگو تو اللہ سے ایسے مانگو کہ دعا کے قبول ہونے کا یقین رکھو، پورے یقین کے ساتھ دعائیں کرو۔ تو معزز حاضرین، جب بندے کو اللہ پر یقین ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ راستے کہیں نہ کہیں سے ایسے پیدا کر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی مراد کو، اس کی منشا کو، اس کی خواہش کو مکمل فرما دیتے ہیں۔ نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں ایک واقعہ پیش آ گیا۔ ایک صحابیہ نے ایسی کسی دوسری صحابیہ کے ساتھ، دوسری لڑکی کے ساتھ کچھ مسئلہ پیش آیا، اس نے اس پہ کچھ مار دیا، کچھ کر دیا، جس سے اس کا دانت ٹوٹ گیا۔ نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ دانت کے بدلے دانت ہوگا، اب اس نے اس کا دانت توڑا ہے تو دانت کے بدلے دانت توڑا جائے گا۔ ان صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ، ایسا نہیں ہو سکتا، واللہ لا تکسر ثنیۃ الربیع، ربیع کا دانت بدلے میں نہیں توڑا جا سکتا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں کتاب اللہ القصاص، اللہ کا حکم ہے، اللہ کی کتاب ہے کہ قصاصوں کا دانت کے بدلے دانت توڑا جائے گا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ واللہ یا رسول اللہ لا تکسر ثنیۃ الربیع، ربیع کا دانت نہیں توڑا جا سکتا۔ اللہ کی طرف سے کرنا ایسے ہوا۔ اس یقین کی جو اونچی مثال اس صحابی نے پیش کی،
اللہ تعالیٰ نے جو نقصان اٹھائی ہوئی لڑکی تھی اس کے گھر والوں کو توفیق دے دی، انہوں نے دانت کے بدلے دانت کو چھوڑ کر کے اس کے بدلے دیت لینا مان لیا، اس کے بدلے اونٹ لینا تسلیم کر لیا کہ ہاں اس کے بدلے ہمیں کچھ بدلہ دے دیجئے، دانت نہیں توڑا جائے گا۔ یہ یقین تھا اللہ کی ذات پر، یہ یقین تھا اللہ تعالی پر کہ قسم کھا کر کے انہوں نے جب یہ بات کہی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد کہا ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لابر، کہ کچھ اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ اگر وہ کسی بات پہ قسم کھا لیں اللہ ان کی قسموں کی لاج رکھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی قسموں کی لاج رکھ لیتا ہے، اور قسم بندہ ایک یقین کے ساتھ کھاتا ہے، قسم بندہ ایک یقین کے ساتھ کھاتا ہے۔ تو مزہ حاضرین، یہ یقین ایک مسلمان کے اندر ہونا چاہیے، یقین کی کیفیت ایک مسلمان کے اندر پیدا ہونی چاہیے۔ ہجرت کا ایک اور واقعہ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام غار میں پناہ لیے ہوئے ہیں، دشمن قریب تک پہنچ چکے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہے کہ اگر کہیں دشمن نیچے نظر کر لیں تو ہم پہ نظر نہ پڑ جائے، لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یقین کی مثال وہاں پیش کی، کہا لا تحزن ان اللہ معنا، لا تحزن ان اللہ معنا، کہ غم مت کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے، غم مت کرو اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ پر یقین وہ عظیم صفت، اللہ کا وہ عظیم احسان ہے کہ جن کو اللہ نے دینا چاہا ان کو مل جاتا ہے، اور بندہ یقین جب اللہ پر کرنا شروع کرے اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے، اس کے لیے راستے کھولتا ہے، اس کے لیے کئی قسم کی سبیل پیدا کرا دیتا ہے۔ اور معزز حاضرین، یقین یہ وہ عمل ہے کہ جس کے تعلق سے، جیسے میں نے جو آیت آپ کے سامنے پڑھی، جس کے تعلق سے کہتے ہیں کہ تنال الامامت بالدین بالصبر والیقین، کہ یقین انسان کو ایسے اونچے درجے پہ پہنچا دیتا ہے کہ وہ دوسروں کے لیے مثال بن جاتے ہیں، دوسروں کے لیے مثال بن جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، امام احمد رحمہ اللہ نے ایک حدیث نقل کی، یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صلاح اول هذه الامه بالزهد واليقين ويهلك اخرها بالبخل والامل، فرماتے ہیں کہ اس امت کے جو پچھلے لوگ سدھر چکے ہیں، پچھلے لوگ جو ہدایت پا چکے ہیں، یہ ان کے زہد اور یقین کے ذریعے انہوں نے ہدایت پائی ہے۔ زہد کہتے ہیں کہ انسان دنیا کی طرف توجہ اتنی کرے جتنی ضرورت ہے، اس سے زیادہ دنیا کی طرف توجہ نہ کرے بلکہ اپنی توجہ آخرت کی طرف رکھے، یہ زہد ہے۔ زہد یہ ہے کہ آپ دنیا سے اتنا لیں جتنا آپ کے لیے ضرورت ہو، ضرورت سے بڑھ کر کے دنیا کی طرف توجہ نہ دیں، بعض جائز چیزیں بعض حلال چیزیں بھی آپ اللہ کے لیے چھوڑ دیں، یہ زہد ہے۔ زہد اور یقین کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے امت کے اگلے طبقے کی ہدایت کا راستہ رکھا، اور فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اس امت کے آخری لوگ، اس امت میں آخر میں آنے والے لوگ جو ہلاک و برباد ہوں گے، بخیلی اور خامخواہ کی خواہشات پال کر کے، خامخواہ کی امیدیں پال کر کے، بخیلی ہوگی، دنیا کی محبتیں ہوں گی، یہ ان کو برباد کر دے گی، اور یقین کے بجائے اس کے کہ اللہ پہ یقین کرے، ان کے پاس صرف امیدوں کا ایک سمندر ہوگا، خواہشات کا ایک سمندر وہ پالیں گے جو ان کو کبھی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وَسَلُ اللَّهَ الْيَقِينَ وَالْمُعَافَاتِ، امام بخاری کے منفرد کی روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ سے یقین اور سلامتی کو مانگو، اللہ تعالیٰ سے یقین اور سلامتی کو طلب کیا کرو، فَإِنَّهُ لَمْ يُؤْتَ أَحَدٌ بَعْدَ الْيَقِينِ خَيْرًا مِنَ الْمُعَافَاتِ، کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی سب سے بہتر نعمت سے نوازے تو یقین سے نوازتا ہے، یقین کے بعد سلامتی سب سے بہترین ہے، یقین کے بعد سلامتی سب سے بہترین نعمت ہے۔
تو معزز حاضرین اپنے اندر یقین پیدا کرنے کی کوشش کریں، اللہ پر یقین، اللہ کے دین کے سچے ہونے پر یقین، اللہ کے احکام پر یقین، اللہ کے فیصلوں پر یقین، اللہ کی مدد پر یقین، آخرت پر یقین، اللہ کے سامنے جا کر ٹہلنے پر یقین، حساب و کتاب پر یقین، اور اس بات پر یقین کہ شریعت کی پابندی میں اللہ نے خیر و خوبیاں رکھی ہیں، شریعت کی مخالفت میں اللہ نے ناکامیاں رکھی ہیں، ان تمام پر بندے کو یقین ہوگا تو تبھی جا کر کے اس کا ایمان کامل ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا الیقین هو الایمان کلہ، یقین در حقیقت ایک کامل ایمان ہے، یقین در حقیقت ایک کامل ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں ہمیں یقین پیدا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ پر یقین کو اور مضبوط کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں الایمان قلب الاسلام ولبه والیقین قلب الایمان ولبه، کہ اسلام کا دل، اسلام کا خلاصہ ایمان ہے، اور کہتے ہیں کہ ایمان کا دل، ایمان کا خلاصہ یقین ہے، بندے کو اللہ پر یقین ہو۔ اور یہ یاد رکھیں یقین کے لیے آپ بہت زیادہ اللہ والے ہوں، ولایت کے درجے پر ہوں، آپ کی زندگی میں نافرمانیاں نہ ہوں، ایسا کچھ ضروری نہیں ہے۔ ایک گنہگار بندہ بھی اللہ پر یقین کر سکتا ہے، بشرطے کہ اسے اپنے گناہ کا احساس ہو، اپنی غلطی کا احساس ہو، غلطی کے اصلاح کی فکر ہو، غلطی کو سدھارنے کا جذبہ اس کے اندر ہو، اور یہ جذبہ اگر سچا ہو تو یاد رکھے اس کا یقین اسے اللہ کی رضامندی دلا سکتا ہے، اللہ کی جنتوں کا حقدار اسے بنا سکتا ہے۔ معزز حاضرین، وہ حدیث و واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ بنو اسرائیل کے ایک شخص نے 99 لوگوں کو قتل کیا، 101 کم، 99 لوگوں کو اس نے قتل کیا۔ اب وہ نکلا تلاش میں کہ کہیں اس کی توبہ ہے کہ نہیں، یہ دیکھیں اللہ اسے معاف کرے گا کہ نہیں کرے گا۔ کسی سے پوچھا، عبادت گزار تھا، علم نہ تھا، جب اس نے سنا کہ اس نے 99 قتل کیے تو کہا کہ تمہیں کہاں کی توبہ ملے گی، تم نے تو اتنے قتل کیے ہیں، تھا ہی قاتل، اسے بھی قتل کر دیا۔ لیکن جو جذبہ اس کے اندر پیدا ہو چکا تھا توبہ کا، اصلاح کا، اس نے کسی اور سے پوچھا جو علم والا تھا، اس نے اس کی رہنمائی کی، کہا کہ دیکھو اللہ پر یقین رکھو، توبہ کا دروازہ اللہ کبھی بند نہیں کرتا ہے، توبہ کا دروازہ اللہ کبھی بند نہیں کرے گا، اس کے دروازوں کو اللہ نے کھلا رکھا ہے۔ لیکن ایک ترکیب بتا دی کہ دیکھو تم جہاں رہتے ہو ٹھیک جگہ نہیں ہے، فلاں قریے کو چلے جاؤ، وہاں جا کر زندگی گزارنا۔ اب اس کو اپنے توبہ کی ایک تڑپ، اللہ پر کامل یقین کہ میرے لیے توبہ ضرور ہے، میرے لیے ان تمام گناہوں سے چھٹکارے کا راستہ ضرور ہے، اس نے اس قریے کی طرف ہجرت کی۔ لیکن کرنا ایسے ہوا کہ درمیان راہ میں انتقال کر گیا، اس کی موت آ گئی۔ اور روایات میں آتا ہے کہ اتنی سچی تڑپ اس کے پاس تھی، اتنا کامل یقین اسے اللہ پر تھا کہ مرتے مرتے بھی وہ کوشش کر رہا تھا کہ تھوڑا سا ہٹ کر کے اس قریے کے اور قریب ہو جائے جس قریے کو جا کر کے اپنے آپ کو سدھار سکتا ہو۔ حدیث کے الفاظ ہیں نعام صدری، اپنے سینے کے بل گھسٹتے ہوئے آگے بڑھنے لگا۔ اور فرشتے آگے، 99 قتل کیا ہوا ہے، عذاب کے فرشتے تیار ہیں، توبہ کی طرف بڑھ چکا ہے، رحمت کے فرشتے تیار ہیں۔ پھر فیصلہ یہ ہوا کہ دونوں جگہ کی زمین ناپی جائے،
تو زمین کے ناپنے کے بعد پتا چلا کہ وہ توبہ والی زمین سے زیادہ قریب تھا، رحمت کے فرشتوں نے اسے لے لیا۔ معزز حاضرین، یہ حدیث ہمیں کیا بتاتی ہے کہ انسان اگرچہ کے گناہوں میں لطپت ہو، گناہ اس سے مسلسل ہو رہے ہوں، کبھی وہ اللہ پر یقین نہ چھوڑے، اللہ پر یقین رکھے، گناہوں کے مغفرت کی اللہ سے امید رکھے، اور اپنے دل میں احساس پیدا کرے کہ وہ گنہگار ہے، اس نے غلطی کی ہے، اسے نافرمانی کی ہے، اپنے اصلاح کی سچی تڑپ اپنے دل میں رکھے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھول دیتے ہیں، اللہ اس کے لیے راستے کھول دیتے ہیں۔ روایات میں آتا ہے اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ وہاں کی زمین کھسک جائے، وہ زمین کھسک گئی، اور توبہ والی زمین، توبہ والے قریے کی زمین مختصر ہو گئی، زمین لمبی ہو گئی۔ اس نے سینے سے ہٹنے کی بھی کوشش کی، دل میں سچی تڑپ بھی تھی، اللہ نے زمین کو بھی کم کیا، اس اعتبار سے اللہ نے اس کو کامیابی کا راستہ دکھا دیا کیونکہ اس کو اللہ پر یقین تھا۔ تو مرزا حاضرین، جن سے گناہ ہو جاتے ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، وہ کبھی اللہ سے مایوس نہ ہوں، وہ اللہ پر یقین نہ چھوڑیں، اللہ پر مکمل یقین رکھیں، اللہ تعالیٰ راستے کھولنے والا ہے، اللہ تعالیٰ معاملات کو سنبھالنے والا ہے، اللہ تعالیٰ معاملات کو، مشاکل کو، مسائل کو حل کرنے والا ہے۔ شرط یہ ہے کہ بندہ اپنی اصلاح کی کوشش کرے، توبہ کرے، اللہ پر یقین رکھے، اللہ سے توبہ کی امید رکھے، ایسے نہ ہو کہ اپنے گناہوں میں لطپت ہو، گناہوں میں پڑا ہو، گناہوں پر مصر ہو، گناہوں میں لگا ہو، گناہوں کی پرواہ نہ ہو، گناہوں کا احساس نہ ہو، اب اس کے بعد اللہ پر امید رکھیے، کیسی امیدیں ہیں؟ اس 99 قتل کرنے والے کو احساس تھا کہ اس نے غلطی کی ہے، وہ توبہ کی طرف قدم بڑھا چکا تھا، وہ اپنے اصلاح کی کوششیں کر چکا تھا، اپنی حد درجہ وہ محنتیں لگا چکا تھا، اللہ نے اسے اپنے ہاتھوں ہاتھ لے لیا۔ تو معزز حاضرین، یقین اللہ پر کامل رکھیں، اللہ تعالی معاملات کو سنبھالنے والا ہے، بلکہ یہ تو وہ اللہ ہے جو فرماتا ہے کہ من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما، کہ جس کسی سے گناہ ہو جائے، اپنے آپ پہ ظلم کر لیں، نافرمانیاں کر لیں، پھر احساس ہونے پر استغفار کریں تو اللہ کو غفور رحیم پائیں گے۔ اور فرمایا اللہ تعالی نے من عمل منکم سوءا بجہالت ثم تاب من بعده واصلح فانه غفور رحیم، کہ جو آدمی کوئی برا کام کر لے جہالت سے، نادانی سے، پھر توبہ کر لے، اپنی اصلاح کر لے، رب بڑا گناہوں کو معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ پر یقین کبھی کم نہ ہونے دیں، اللہ پر یقین کو کامل رکھیں، اللہ پر یقین رکھیں کہ وہ ہمارے دین کو غلبہ دینے والا ہے، مسلمانوں کی مدد کرنے والا ہے، اللہ اسلام کو غلبہ دینے والا ہے، اسلام کا بول بالا ہوگا۔ یقین رکھیں اللہ تعالیٰ پر، اللہ پر یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ضائع ہونے نہیں دے گا۔ جس وقت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پریشان ہو کر کے خدیجہ رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچتے ہیں، تو خدیجہ رضی اللہ عنہ کیا کہتی ہیں؟ کلا واللہ لا یرزقک اللہ ابدا، قسم اللہ کی اللہ تعالیٰ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ یہ وہ یقین تھا جو خدیجہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی کو بتایا۔ جنگ بدر کا موقع ہے، اللہ کے نبی اللہ کے دربار میں دعا میں لگے ہیں، دعا پہ دعا کرتے جا رہے ہیں، دعا پہ دعا کرتے جا رہے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آئے، اللہ کے نبی کو پیچھے سے لپیٹ دیا اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ بس کیجئے، اللہ آپ کی دعاؤں کو رد نہیں کرے گا۔ یہ وہ یقین کی کیفیت بندے کے اندر پیدا ہونی چاہیے۔ تو معزز حاضرین، یقین کی کیفیت اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، یقین کامل ایمان ہے، یقین کامل ایمانی کامل ایمان کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی اصلاح کرنے، اپنے آپ کو سدھارنے، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں کا احساس کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ان سے استغفار و توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی ذات پر کامل و مکمل یقین رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اس کے دین کو ماننے والا، اس پر یقین کرنے والا، اس پر بھروسہ کرنے والا، اسی سے لو لگانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ اسی کے نام پر موت دے، اسی کے دین کے لیے موت دے، اور اللہ تعالی مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين،
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.